آداب ناظرین، ڈی ٹی وی اردو کے شام نامے میں آپ کا استقبال ہے، میں ہوں محمد شوکت اور سب سے پہلے پیش ہے سرخیاں۔ سرخیوں کے پیش کردہ ہیں درپن فرنیشنگ، چندہ نگر، گچی بولی، بنجارہ ہلز، ایبٹس حیدرآباد، فون 9642528833۔ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے گوڑ طبقے پر کی انعامات کی بارش، حادثاتی معاوضہ اور وظیفے میں اضافے کے علاوہ گوڑ بھون کی تعمیر کا کیا اعلان۔ اقلیتوں کے لیے تلنگانہ حکومت کی جانب سے کیے جا رہے ہیں مثالی اقدامات، نائب وزیر اعلیٰ محمود علی کا اسمبلی میں بیان۔ ضلع جگتیال میں ایس ایس سی پیپر لیک کا معاملہ آیا منظر عام پر، 6 اساتذہ کو کر دیا گیا معطل، فوجداری مقدمہ درج۔ گریجویٹی ادائیگی ترمیمی بل 2017 راجیہ سبھا میں ہوا پاس، پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرنے والے لوگوں کو ہوگا راست فائدہ۔ فیس بک ڈیٹا لیک معاملے میں بولے راہل، موصل سے توجہ بھٹکانا چاہتی ہے بی جے پی۔